السلام علیکم ورحمت اللہ. ووٹ ڈالتے وقت ان دونوں دعاؤں میں سے کوئی بھی دعا پڑھ لیجئے تاکہ اللہ تبارک و تعالی ووٹ میں ہمیں کامیابی دے اور ہمارے حق میں ایسا بندہ جیت کر کے آئے کہ جو ملک کے حق میں بھی نفع مند ہو اور مسلمانوں کے حق میں بھی خاص کر کے نفع مند ہو. تو ان دونوں دعاؤں میں سے کوئی بھی دعا پڑھ لیجئے ووٹ ڈالتے وقت. پہلے بسم اللہ پڑھ لیجئے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور اس کے بعد پھر یا تو یہ دعا پڑھ لیں, ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنک رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. اور یا تو یہ دوسری دعا پڑھ لیجئے, ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. کہ اللہ ہمارے اور باطل کے درمیان میں حق کے ساتھ, خیر کے ساتھ فیصلہ فرما دیجئے, بے شک آپ مسلمانوں کو فتح عطا فرمانے والے ہیں. تو ان دونوں دعاؤں میں سے کوئی بھی دعا پڑھ کر کے آپ ووٹ ڈال دیجئے. انشاءاللہ اللہ کے ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حق میں, ملک کے حق میں ایسے بندے کا انتخاب فرمائیں گے جو سب کے حق میں نفع مند ہو اور ملک کو انصاف کے ساتھ لے کر کے چلنے والا ہو. تو یہ دعا پڑھتے ہوئے ضرور ووٹ ڈالیے گا, اور اس دعا کو دوسرے بہن بھائیوں کو بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ وہ بھی ووٹ کے سمے یہ دعا پڑھ لیجیے.